یا علی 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 یا یا علی نام تیرا لیا نام تیرا لیا ہر بلا ٹل گئی یا علی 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 مجھ کو جو کچھ ملا سب تجھی سے ملا کس طرح چھوڑ دوں تیرے در کو بھلا تیری محتاج ہے تیری محتاج ہے یہ میری زندگی یا علی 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 تیری تعریف تو بس کرے گا خدا مرتبہ ہے تیرا ہر بشر سے جدا شوہر فاطمہ شوہر فاطمہ مصطفیٰ کے وسیع یا علی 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 ایسی عزت مریم کو بھی نہ ملی تیری مادر کے قدموں کی آہٹ سنی وہ جدار حرم بن کے در بول اٹھی یا علی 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 چہرہ بھی ہاتھ بھی اور زبان بھی تیری ہر صفت تجھ کو اللہ جیسی ملی ظاہراً ہے بشر تو ہے نور جلی یا علی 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 مارتا بھی تو ہے اور جلاتا بھی ہے اور نظام جہاں کو چلاتا بھی ہے تیرے ہاتھوں سے ہر شے کی خلقت ہوئی یا علی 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 عہد میں چھوڑ کر جب سبھی بھاگ اٹھے تو نبی کی طرف دشمن دی بڑھے وقت امداد ہے صدا اے نبی یا علی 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 وہ ملنگوں کے بتلا گیا مرتبے بن پروں کے ہواؤں میں اڑتے ہوئے تھا قلندر کا بس قلندر کا بس ایک نعرہ یہی یا علی یا علی یا
یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی، تیرا منکر جہنم کا ایندھن بنا، رب نے قرآن میں کر دیا فیصلہ، تجھ سے جو جڑ گیا اس کو جنت ملی، یا علی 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 یا علی، زندگی شان سے کر رہے ہیں بسر، لگ نہیں سکتی ان کو کسی کی نظر، کامران اور نقش کامران اور نقش کی یہ ہے نوکری، یا علی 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 یا علی،